سوال کیے کہ عورت امامت کر سکتی ہے یا نہیں، اور اگر دو یا چار عورت ایک ساتھ نماز پڑھتی ہیں تو کیسے پڑھیں گی؟ قرآن حدیث کی روشنی میں جواب دیں۔ جیسے عورت، اگر عورت عورتوں کی امامت کر سکتی ہے، عورت عورتوں کی امامت کر سکتی ہے، اگر دو چار عورتیں جمع ہو جائیں تو چاہیے کہ امام کو اس کے بیچ میں کھڑے، اگلی صف کے بیچ میں کھڑے۔ جیسے مثال کے طور پر دس ایک صف میں آ گئی، دس عورتیں، تو پانچ ادھر پانچ ادھر، اور بیچ میں وہ کھڑی ہو کر کے امامت کرائے گی۔ یہ طریقہ، عورت امام بن سکتی ہے عورتوں کی، مرد کی امام کسی بھی صورت میں نہیں بن سکتی۔ اگر شوہر جاہل ہے، مورکھ ہے، نہیں کچھ جانتا ہے، اور وہ یہ چاہے کہ بیوی پڑھی لکھی ہے تو بیوی تم نماز پڑھاؤ میں پیچھے نماز پڑھتا ہوں، یہ جائز نہیں، یہ جائز نہیں ہے، ختم جائز نہیں ہے۔ آج کل ایک نیا فیشن نکلا ہے کہ عورت مرد کے برابر ہے، عورت مرد کے برابر ہے بہت ساری چیزوں میں، عورت مرد کے برابر ہے بہت ساری چیزوں، لیکن بہت ساری چیزیں جو عورت مرد کے برابر نہیں ہے، اور نہ مرد عورت کے برابر ہے۔ عورت بچہ دیتی ہے، مرد کبھی نہیں دے سکتا، مرد بہت ایسا کام کرتا ہے جس میں عورت نہیں کر سکتی۔ تو یہ برابری ہر چیز میں شریعت نے نہیں رکھی ہے، کچھ چیزوں میں برابری ہے، کچھ چیزوں میں نہیں ہے۔ تو یہ ایک فیشن آ گیا کہ عورت کیوں نہیں مرد کی امامت کرا سکتی ہے، تو فیس بک پہ دیکھیں گے اور یوٹیوب میں دیکھیں گے کہ عورت امامت کرا رہی ہے فلاں جگہ حیدرآباد میں، یا کس جگہ امامت کرا رہی ہے، اور یہ برابری کے حقوق، یہ برابری کے حقوق نہیں ہے، جائز ہی نہیں ہے، ختم جائز نہیں ہے۔ اس لیے ایسے فعل سے، ایسے کام سے آدمی کو دور رہنا چاہیے۔ اللہ والے کے سواب۔